सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ है जी। इंडिया और पाकिस्तान जी अचानक हालात बहुत ख़राब हो गए। हमारे साथ अब्दुल कयूम साहब होंगे। पाकिस्तानियों को इंडिया छोड़ने का कह दिया गया है। वाघा बॉर्डर के मुतल्लिक बताया जा रहा है कि बंद कर दिया गया है। सर, क्या एकदम ये क्या हो गया? बस अब ये देखें कि हैरानगी की ये बात है कि तीन बंदे वो बताते हैं कि जंगल से निकले और उन्होंने चुन चुन के बंदों को हमारे, आपको याद होगा कितने बंदे कोटे में मारे गए थे, 25 26 27 मारे गए थे। उन्होंने वो तीन बंदे आए, उन्होंने 27 28 बंदे मारे। औरतों को उन्होंने छोड़ दिया। कोटे में ऐसे ही हुआ था कि वो टेररिस्ट ने, वो कौन थे टेररिस्ट जिन्होंने औरतों को छोड़ा था तो फौजियों को मारा था। एक्चुअली फौजी मरे थे सारे, कोई एक दो रेलवे के मार गए थे। ये खतरनाक चीज है मुबारक साहब। इस तरह की चीजें जो होती हैं उसमें इतनी बड़ी इंडिया की आर्मी, 10 डिवीजन, यानी आप अंदाजा लगाएं कि 10 डिवीजन एक छोटे से एरिया में इंडिया ने फौज लगाई हुई है। और 10 डिवीजन आर्मी, तीन बंदे या 10 बंदे या 13 बंदे जो भी आए, उनको कैसे उन्होंने बॉर्डर क्रॉस की, किस तरह इतनी बड़ी फौज को चक्कर दे के कश्मीर के अंदर आ गए। तो ये चीजें जो है इसको सोचने के लिए आदमी का दिमाग घूमता है एक दफा कि अगर इतनी फौज 5 10 बंदों को अंदर आने में नहीं रोक सकी, एग्जैक्टली इसी तरह जैसे हमारे साथ होता है। हमारे पास फौज है तो टेररिस्ट आके मार रहे हैं हर जगह, यहाँ पाकिस्तान के अंदर। तो ये अभी जो सिचुएशन है, जो इंडिया ने स्टेप उठाए हैं, बड़े खतरनाक किस्म के स्टेप्स हैं। इसमें आप ये ना समझें या हम लोग ना समझें कि ये इसका मामला ठंडा हो गया। ये मामला बहुत गर्म होने वाला है, क्योंकि इंडिया ने 5 6 चीजें जो दोहरा दी हैं जी। आपकी बॉर्डरें बंद कर दी हैं, आपके एम्बेसी जो है उसमें तमाम मिलिट्री के ऑफिसर्स इधर से उधर, उनको बोला कि निकलो 1 मई से पहले पहले। एम्बेसी का स्टाफ जो है वो 30 बंदों पे कर दिया, जबकि ये कई 100 बंदे होते थे वहां पे। और बाकी आप देखें कि ये जो खास कर जो सबसे बड़ी जो बात उसने की है, वो ये पानी का मुआहदा है, जो दरियाओं का मुआहदा था। ये हमारी 3 4 जंगें हुई, लेकिन दरियाओं का जो मुआहदा है, पानी हमें जो मिल रहा है, इसमें कोई भी रोक नहीं सका 65 में, कतर में और कारगिल में। लेकिन अभी उन्होंने बोला कि हम पाकिस्तान को पानी नहीं देंगे, रोक लेंगे सारा पानी। ये ताश मुआहदा हम इसको खत्म करने वाले हैं। तो ये जो सीरियस मामलात हैं, ये बहुत बड़े सीरियस मामलात हैं, जिसके ऊपर शायद प्रोबेबली उसके डिफेंस मिनिस्टर का मैं एक बयान अभी पढ़ रहा था, उसने बोला कि हम बहुत थोड़े टाइम के अंदर पाकिस्तान को इसका बड़ा जबरदस्त जवाब देंगे। पाकिस्तान को बड़ा जबरदस्त जवाब देंगे। जवाब का मतलब है वो अटैक करेंगे। अटैक का एक बहुत डिफेंस तजयनकार ये कह रहा था कि प्रोबेबली इंडिया को, चूंकि फ्रांस ने तैयारी दिए हुए हैं, एक नया मिसाइल सिस्टम उन्होंने लिया हुआ है, तो शायद वो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेंगे किसी भी टाइम। लेकिन पाकिस्तान के जो रिसोर्सेज हैं, जो पाकिस्तान के सोर्सेज हैं डिफेंस के और बाकी हैं, वो कहते हैं पाकिस्तान कल ही से वो एक्स्ट्रा जो होता है उसकी एक अलर्टनेस होती है, जो हाई अलर्टनेस होती है, मुल्क के खिलाफ कोई हमला ना करे, वो पहले ही तैयार होकर बैठे हुए हैं, फौजें भी और एयरफोर्स भी और नेवी भी। सो ये अगर इस तरह का कोई रिएक्शन आ जाता है इंडिया की तरफ से, जिस तरह से डिफेंस मिनिस्टर ने कह दिया है कि हम कुछ दिनों, कुछ टाइम के बाद फौरन आपको बताएंगे कि इंडिया इंडिया ने क्या कर दिया। तो ये अभी देखें क्या होता है। लेकिन और फिर ये हम लोग जो है अपने पाकिस्तान की सिचुएशन जो अंदर जा रही है, आप देखें ना, पाकिस्तान के अंदर अवाम आपकी गवर्नमेंट के साथ और फौज के खिलाफ जा रही है। तो लोग फिर इस तरह की जब सिचुएशन क्रिएट होती है, तो पब्लिक जो है वो ऑलरेडी इस हुकूमत को समझ गया कि ये जाली हुकूमत है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है पहले दिन से हावी है इस मुल्क के ऊपर, हर बात में, हर मामले में जजेस तक कंट्रोल उन्होंने किया हुआ है। तो वो जो हालात हैं, फौज के अंदर भी लोग कहते हैं कि बहुत लोग नाराज हैं फौज के चीफ से कि तुम क्यों ये काम कर रहे हो जबकि ये तुम्हारी ड्यूटी नहीं है। तो ये चीजें जो है ये पाकिस्तान के फेवर में जाती हैं, नुकसान में जाती हैं। अभी आप देखेंगे जैसे कि उन्होंने धमकी दी है। सर, एकदम बॉर्डर बांध लोगों को कहा कि पाकिस्तानियों को छोड़ दिए इंडिया को, और बड़े कम वक्त में। एक अहम सवाल है, इस वक्त तो कौम को इकट्ठा होना पड़ेगा ना, मुल्क तो बचाना है ना। चाहे जाली हुकूमत है, चाहे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हमारी मर्जी का नहीं, लेकिन पाकिस्तान है तो सब है ना। ये बताइए कि एक इंटरनेशनल चैनल ने दावा किया है कि हो सकता है आज रात को ही इंडिया कोई हमला कर दे। आप समझ रहे कि ऐसे
ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو پورے پاکستانیوں کو بولا ہے کہ ان کو ویزا نہیں ملے گا، جن کو ویزا آلریڈی ملا وہ کینسل ہو گیا ہے، جو انڈیا کے اندر آ چکے ہیں وہ ود ان 48 آورز انڈیا سے نکل جائیں، جس طریقے سے بھی آئیں، بائی ایئر آئیں، بائی روڈ آئیں، اور بارڈر، یہ دونوں بارڈر جو زیادہ لاہور کی ایک اور بارڈر ہے وہ بارڈر یہ دونوں پکی انہوں نے سیل کر دی ہیں. تو یہ سب چیزیں جب کی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ انڈیا کو پلان کر رہا ہے، اٹیک کرنے کا ہی پلان کر رہا ہے نا، تاکہ کسی قسم کی طرف سے کوئی جو ہے وہ کوئی اندر آ نہ سکے پاکستان کی طرف سے، اور ہمیں پتہ لگے گا کہ کوئی آیا ہے تو پتہ لگ جائے گا. تو یہ سب چیزیں پروبیبلی چونکہ اس میں گورنمنٹ کے ٹاپ کے آفیشلز بیٹھے ہیں، لیکن یہ ایک بات ہے مبارک صاحب کہ انہوں نے اپنے آفیسرز کو، بڑے آفیسرز کو کیوں نہیں پکڑا؟ یہ بندے کیسے آ گئے پاکستان سے؟ اگر وہ پاکستان کے اوپر الزام لگاتے ہیں تو پاکستان سے بندے کیسے آ گئے؟ 10 ڈویژن فوج بیٹھی ہے، تو ان کا جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے یا ان کے جو ڈویژن یا کور کمانڈر بیٹھے ہیں یا میجر جنرل بیٹھے ہیں رستے میں جہاں جہاں فوج ہے، تو ان کو بھی تو پکڑنا چاہیے تھا نا ان کو، کہ تمہارے ہوتے ہوئے یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ اس طرف ان کا کوئی سٹیپ ڈاؤن نہیں ہوا. لیکن یہ جیسے آپ نے ابھی کہا، یہ واقعی ہو سکتا ہے کہ انڈیا جو ہے آج رات کو یا کل کو یا پرسوں رات کو کچھ ایسی کاروائی کر جائے کہ جس سے پاکستان کے اوپر حملہ کر دے، اور لازمی بات ہے بائی ایئر کرے گا، کیونکہ گراؤنڈ فورسز آپ کو پتہ ہے آلریڈی لگی ہوتی ہیں بارڈروں کے اوپر، وہ الرٹ ہے، ہائی الرٹ پہ ہیں. تو یہ بائی ایئر جو ہوتی ہے وہ ایئر فورس اس کے جواب دے گی پاکستان کی، تو وہ بھی نیچرلی ہائی الرٹ پہ ہوں گے. تو یہ خطرناک ہمارے لیے ہے، کیونکہ ہم جس کمزوری کے ساتھ اکانومیکلی اور پولیٹیکلی، اور ملک کے اندر انصاف نہیں ہو رہا، ملک کے اندر دنیا پریشان ہے، ان لوگوں کی یہ جو جعلی حکومت ہے اور جعلی پارلیمنٹ اور جعلی صدر، یہ سب کچھ، بے شک ملک ہمارا ہے، پاکستانی نہیں چاہیں گے کہ پاکستان کو نقصان پہنچے، لیکن جب ملک کے اندر لوگ جو بیٹھے وہ پاکستان کے دشمن ہوں تو باہر کے دشمنوں کو یہ آسان ہوتا ہے مبارک صاحب کسی ملک کے اوپر اٹیک کرنا. آپ سمجھ رہے ہیں کہ اسی چیز کا انڈیا فائدہ اٹھا رہا ہے اس وقت؟ بالکل، یہ آپ نوٹ کر لیں. لوگ دیکھتے ہیں کہ جب پورا پاکستان، آپ 80-90% پاکستانی جو ہے وہ اس وقت اس گورنمنٹ کے خلاف ہیں، اس چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف ہیں، اس صدر کے خلاف ہیں جو کہ بیمار آدھا مردہ اور پاگل آدمی ہے. ہم نے بہت دفعہ بولا ہوا ہے پارلیمنٹ ساری جعلی ہے، انصاف آپ کو مل نہیں رہا. تو وہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں جب اتنی دنیا. اچھا پھر دیکھیں بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، BLA آرمی کوئی بڑی آرمی نہیں ہے، لیکن وہ مارتی جا رہی ہے لوگوں کو. ادھر پٹھان جو ہے ان کی طرف سے ٹیررسٹ آ کے مارتے جا رہے ہیں لوگوں کو. تو یہ ساری سچویشن جو ہے یہ دو طرف سے آپ کہیں کہ بلوچستان اور سرحد کی طرف سے، اور پلس یہ جو ابھی انڈیا کے اندر جو ہے کشمیر، انڈیا اس سے پورا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے. اچھا سر، صبح 11 بجے سلامتی کونسل کا اجلاس بلایا گیا ہے، تو جب حالات یہ تھے تو رات کو بھی تو بلا سکتے تھے نا یہ اجلاس. یہ وہ تو کہتے ہیں کہ مودی جب واپس آیا سعودیہ سے اور سیدھا ایئرپورٹ کے اوپر ہی اس کے جو بڑے بڑے جو اداروں کے سربراہ ہیں وہ سارے وہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں ہی انہوں نے میٹنگ کی. واپس آتے ہی اس نے میٹنگ کی. لازمی بات ہے 4-5 گھنٹے کا سفر، 4-5 گھنٹے کا سفر ہوگا بھائی. تو وہاں سے انہوں نے ڈیسیژن لیے ہیں. ان کا منسٹر آف انٹیریئر جو ہے وہ آلریڈی وہاں پہ گیا ہوا تھا جہاں پہ یہ اٹیک ہوا ہے. تو یہ واپس آ کے سب کچھ انہوں نے یہ پھر فیصلے کیے ہیں، یہ 5-6 جو بڑے سخت قسم کے فیصلے ہیں. تو اس کے اوپر لازمی بات ہے پاکستان میں ٹینشن بہت ہائی، اگر الرٹ پہ ہیں تو ہائی ٹینشن پہ بھی ہے، کیونکہ یہ اتنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ ملک کے اندر لوگ خوش نہیں ہیں، پاکستان میں لوگ خوش نہیں ہیں. سر کل سلامتی کونسل کا اجلاس پاکستان نے 11 بجے بلایا ہے، مودی ایئرپورٹ پہ یہ میٹنگ کر رہا ہے، تو ہمارے کہتے ہیں آرام سے سو کے ناشتہ کر کے اجلاس کریں گے. ہاں یہ بات ہے، دیکھیں نا یہ بات ہے. یہ ان کو تو ابھی ان کو بس جب ملک کے اندر مبارک صاحب ایک بات نوٹ کر لیں، جب عوام آپ کے خوش نہیں ہوتے اور عوام کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہوتی ہیں، ان کے ساتھ ظلم ہو رہے ہوتے ہیں، حکومت کر رہی ہوتی ہے یا کوئی اور ادارے کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر اس ملک کے اندر عوام آپ کا ساتھ نہیں دے گی. اور جنگ جب بھی ہوتی ہے، جب تک عوام خوش نہ ہوں، عوام آپ کے ساتھ نہ ہوں، آپ کسی ملک سے جنگ نہیں جیت سکتے. بہت شکریہ سر. جی
یہ جناب اس وقت بڑی خبر آ رہی ہے کہ اچانک حالات بہت خطرناک ہو گئے، اور پتہ نہیں اب آج رات کو یا کل کسی وقت بس بہرحال انڈیا حملہ ضرور کرے گا، اس سے باز نہیں آئے گا۔ وہ مکمل تیاری سے، اور جس طرح بارڈروں کو بند کیا گیا، پاکستانیوں کو کہا یہاں سے نکل جاؤ، ہو سکتا ہے 48 گھنٹے کے بعد یہ حملہ ہو سکتا ہے 72 گھنٹے کے بعد ہو، لیکن کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں۔ جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ ہوئی آپ کو بتائیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔